Subscribe to Mufti Akmal Mujahid online and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 4 ज़िकात है, पीर का दिन है। ये 3 तस्बीह का अमल जो शख्स भी कर लेता है, 80,000 हाजतें भी हों तो वो पूरी हो जाती हैं। जिस बंदे ने सुबह को ये अमल किया, शाम तक उसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। जो बंदा शाम को ये अमल करता है, सुबह तक उसकी 80,000 हाजतें पूरी हो जाती हैं। आपकी हाजत कोई भी हो सकती है। ये अमल बड़ा कीमती, हर कोई इसे ऐसे अमल की तलाश में रहता है। ये एक सीने का राज था जो आपको बता रहा हूँ। सारे काम छोड़कर फौरी तौर पर ये 3 तस्बीह ज़रूर पढ़ लें। आप अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा टाइम निकाल लें, क्योंकि ये मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा। ये मौका आज मिला है क्योंकि 4 ज़िकात पीर का दिन बड़ी फजीलत वाला है, बड़ा मकाम रखता है। जैसे एक हफ्ते के अंदर 7 दिन है, हर दिन की एक अपनी फजीलत है। जुम्मा के दिन की अपनी फजीलत है, पीर के दिन की अपनी फजीलत है, जुमरात की अपनी फजीलत है। इस तरह ज़िलक़ादा के महीने की भी अपनी फजीलत है। इसकी हर रात की, हर दिन की अपनी फजीलत है। वैसे भी पीर का दिन है, ऊपर से 4 ज़िकात है। जिस तरह आपको मैं बता रहा हूँ, अगर इस तरीके से आप ये 3 तस्बीह पढ़ लेते हैं तो समझ लें कि आपका कोई काम अब रुकेगा नहीं। आपकी हर हाजत पूरी होगी, हर दुआ कबूल होगी और अटके हुए काम फौरी तौर पर हल होना शुरू हो जाएंगे। ये अमल करते वक्त आपने सबसे पहले वज़ू कर लेना है। वज़ू करके आप मुसल्ले पर बैठ जाएं, किबला की जानिब मुँह कर ले, खाना काबा की तरफ मुँह करके ये अमल करें। आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। आप जितने भी नुकसानात होते हैं वो कभी नहीं होंगे। अब ये अमल हर वो शख्स कर सकता है, चाहे वो बालिग है या नाबालिग है, औरत है, मर्द है, कोई भी ये अमल कर सकता है। इसमें कोई कैद नहीं है, इसको बच्चा ना करे या फ़लाँ ना करे, ख़वातीन भी कर सकती हैं, मर्द हजरात भी कर सकते हैं। घर में से अगर एक फ़र्द भी ये अमल कर लेता है तो पूरे घर वालों का मुकद्दर संवर जाता है। जिन लोगों ने ये अमल पिछले साल किया था, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इस अमल को मुजर्रब तरीन पाया। और ये ऐसा अमल है कि अगर आप करते हैं तो 70,000 फरिश्ते आपके पास हाजिर होते हैं। जो बंदा ये अमल कर लेता है, अगर उसका नाम बदबख्तों के रजिस्टर में लिखा हुआ तो अल्लाह ताला वहाँ से मिटा कर उसको नेक बख्तों में लिख देता है। इसी तरह अगर उसका नाम उन लोगों में लिखा है जिनके ऊपर मुसीबतें, परेशानियाँ, बीमारियाँ आती हैं, तो अल्लाह ताला मिटा कर उसको नेक बख्तों में, तंदुरुस्तों में, मालदारों में दाखिल लिख देता है। आज कल हम मुख्तलिफ़ परेशानियों के अंदर मुब्तला हैं। कोई जहनी परेशानी के अंदर मुब्तला है, कोई परेशानी के अंदर, कोई किसी मुश्किल के अंदर, कोई कारोबारी हालात की वजह से परेशान है। तो इसलिए हर शख्स को चाहिए कि अमल लाजमी करें। आपके ऊपर कर्ज है तो इसकी भी नियत कर लें। आपके पास औलाद नहीं तो औलाद की नियत कर लें। आपके पास दौलत नहीं तो दौलत की नियत कर लें। आपके पास रिज़्क नहीं तो आपके पास शोहरत नहीं तो आपके पास मकाम नहीं, आपके पास नौकरी नहीं, आपके घर में लड़ाई झगड़े हैं, आपके घर में फितना फसाद है, आपके ऊपर कर्ज है तो इसकी भी नियत कर लें। आपके घर में लड़ाई झगड़े हैं, आपके घर में फितना फसाद है, आपकी मुआशरे में इज़्ज़त नहीं, तो ये तमाम जो नियतें करना चाहते हैं, जो मकसद है, आप हर एक को जहन में रखते हुए तमाम हाजात की नियत कर लें। या फिर यूँ करें कि मैं 80,000 हाजात की नियत करता हूँ। इसमें आपकी तमाम हाजतें आ जाएंगी। वो चाहे 100 साल पुरानी है कि 10 साल पुरानी है या 26 साल पुरानी है या 2 दिन पुरानी है, चाहे आप नए घर का इरादा रखते हैं या किसी भी चीज़ का इरादा रखते हैं, आप फौरी तौर पर इसकी नियत करें और इस अमल को शुरू करें। इसको तवज्जो के साथ सुनिएगा। बड़ा अहम तरीन अमल बताने लगा हूँ। एक रिवायत में ये बात भी मिलती है कि जब आका हज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमा के
جا رہے تھے تو دارالنداء وہ کے دروازے پر تو مکہ کے دروازے پر سارے کافر جمع تھے۔ یہ دروازہ ابو جہل لعنتی کی گلی میں تھا۔ تو دارالنداء کے دروازے پر سارے کافر جمع تھے۔ یہ دروازہ ابو جہل لعنتی کی گلی میں تھا۔ تو سب کافروں نے کہا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ شہید کرے گا، اس کا سر ہمارے پاس لائے گا تو ہم اسے 100 بہترین قسم کے سرخ اونٹ، رومی لونڈیاں اور 100 عربی گھوڑے دیں گے۔ ان میں سے سراقہ بن مالک یہ ایک بدبخت تھا۔ پہلے اس نے کہا کہ میں اس کا سر لا کر دیتا ہوں، میں یہ کام کرتا ہوں۔ سب کفار نے اسے مال کی ضمانت دی، چنانچہ وہ حضور نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نکلا۔ جب اس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پا لیا تو آپ کو شہید کرنے کے لیے تلوار نکالی، تو اس وقت سیدنا جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے اللہ نے زمین کو مسخر کر دیا ہے، یعنی جو حکم آپ زمین کو دیں گے یہ زمین اسی طرح کرے گی۔ آپ سنیے گا، اس کے اندر وظیفہ ہے، اس میں اور میں آپ کو بتا دوں اس سورت کی طاقت کتنی ہے تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس کو ایک بار پڑھنے سے ساری زمین مسخر ہو جاتی ہے۔ جو آپ حکم کرتے ہیں وہ حکم ماننے لگ جاتی ہے۔ اس لیے یہ وہ صورت ہے جو آپ نے آج پڑھنی ہے۔ اس کو پڑھنے والا بندہ جیسا میں نے بتایا ہے کہ اگر بدبخت بھی ہو تو اس کا نام نیک بختوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ تو جبریل امین نے یہ کہا کہ زمین کو مسخر کر دیا گیا، یعنی آپ جو حکم دیں گے زمین اس طرح کرے گی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا زمین تو سراقہ کو پکڑ لے، چنانچہ اس کا گھوڑا گھٹنوں تک زمین کے اندر گھس گیا۔ سراقہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایسا برا ارادہ نہیں کروں گا، مجھے امن دے دیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے حضور کی دعا کی برکت سے اس کو نجات دے دی اور وہ اس کا گھوڑا پھر زمین سے نکلا۔ سراقہ اس وقت چل پڑا، تلوار نکالی اور دوبارہ آپ کو شہید کرنے کا ارادہ کیا تو اس کا گھوڑا دوبارہ زمین کے اندر دھنس گیا۔ زمین نے گھوڑے کے پشت تک پکڑ لیا تو اس نے دوبارہ امان امان کی آواز دی، عرض کیا یا رسول اللہ میں کچھ بھی نہیں کروں گا۔ رحمت للعالمین نے اس کے لیے پھر دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے اس مصیبت سے اس کو نجات دے دی۔ وہ اپنے گھوڑے سے نیچے اترا، حضور نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کے سامنے گر گیا، عرض کی یا رسول اللہ آپ مجھے بھی اپنے معبود کے بارے میں خبر دیں۔ اس موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت کی تلاوت فرمائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو وہ سورت کیا تھی؟ سورت اخلاص تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ بس یہ اتنے سے الفاظ آپ نے پڑھنے ہیں، پھر دیکھیں کہ آپ کے گھر میں بہاریں کیسے آتی ہیں۔ یقین جانے یہ عمل جس نے بھی کیا اس کی زندگی کو 4 چاند لگائے۔ اب اس کے اندر یہ بھی الفاظ آپ کو یاد کرنے پڑیں گے۔ سورت اخلاص تو ہر بندے کو یاد ہوتی ہے، لیکن ان الفاظ کا آپ نے اضافہ کرنا ہے۔ اب ہم آپ کو وہ 3 تسبیحات بتاتے ہیں جن کو آپ نے پڑھنا ہے۔ پہلی تسبیح ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ اس آیات مبارک کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے اور 101 بار اس آیات کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے ایک مکمل تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد جو دوسری تسبیح آپ نے پڑھنی ہے وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔
ان الفاظ کو بھی آپ نے 101 بار پڑھنا ہے۔ اب تیسری تسبیح جو آپ نے پڑھنی ہے وہ تسبیح سورۃ اخلاص کی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تو اس سورت مبارک کو بھی آپ نے 101 بار پڑھنا ہے۔ پھر دیکھیں معاشرے میں کیسے عزت ملتی ہے، کیسے بادشاہی ملتی ہے، کیسے زندگی میں رونق آتی ہے، کیسے زندگی میں بہاریں آتی ہیں، یہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ 3 تسبیح کا عمل ہے، یہ آپ کی زندگی کو 4 چاند لگانے والا عمل ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، جب اس عمل کو مکمل کریں تو اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے ہاتھ پہ دم کر کے پورے وجود پر پھیر لینا۔ جب آپ پورے وجود پر اپنے ہاتھ کو پھیر لیں گے تو پھر سمجھیں آپ کے پورے وجود کی جتنی بیماریاں ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، جتنے کام رکے ہوئے ہیں، آپ جہاں بھی جائیں گے جو بھی زبان سے کہیں گے وہ فوراً ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس لیے آپ نے اس ترتیب کے مطابق اس عمل کو کرنا ہے۔ تو ترتیب میں نے آپ کو بتائی، آج ہی کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا، آپ کا سننا پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کر دیں۔ شکریہ، والسلام۔ Subscribe to Mufti Akmal Mujahid online and press the bell icon for more videos.